مقدم محمد سبحان الله صلى الله عليه وسلم ایمان سے زیادہ مقدم محمد سبحان اللہ فرشتوں سے زیادہ مقدس محمد سبحان اللہ ملائک سے زیادہ معصوم محمد ماں باپ سے زیادہ مہربان محمد سبحان اللہ اولاد سے زیادہ عزیز محمد سبحان اللہ چاند سے زیادہ تابندہ محمد سورج سے زیادہ درخشندہ محمد سبحان اللہ شبنم سے زیادہ پاکیزہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھول سے زیادہ معطر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھول سے زیادہ معطر محمد ارے شہد سے زیادہ میٹھا سبحان اللہ کیسے رسول کہ جس کا سننے مسلمان سہارا لیتا ہے کہتے سبحان اللہ فخر کون و مکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم انیس غریبا محمد صلی اللہ علیہ وسلم رات طلب و جا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فخر کائنات محمد صلی اللہ علیہ وسلم فخر موجودات محمد صلی اللہ علیہ وسلم رات آسیہ محمد جان سارے رات آسیہ محمد فخر کون و مکہ محمد جامع الحسنات محمد جامع البرکات محمد کائنات محمد غریب آسیہ محمد فخر کائنات محمد شفیع المذنبین محمد امین الصادقین محمد رحمت للعالمین محمد مدثر محمد اور اسے آسان کر دوں تہذیب عبادت ہے شرع پائے محمد سبحان اللہ کیا کہنے ہیں میرے مصطفیٰ کی تہذیب ہی عبادت ہے سبحان اللہ سبحان اللہ تہذیب مصطفیٰ نہیں ارے وہ آدم شفیع اللہ کی بارگاہ میں معلم الملکوت جس نے 600 کروڑ سال تک اس زمین پہ سجدہ کیا 18,000 سال تک بیت المامور کا طواف کیا وہ حضرت آدم کا گستاخ ٹھہرا تو اللہ نے اپنا پہلا فتوا دے کر اسے بارگاہ سے مردود کرا دیا کیا بات پہلا فتوا دیا رب کائنات نے کہ آدم کا تو گستاخ ہے لعنت کا داغ ڈال کر اپنی بارگاہ سے نکال دیا کیا اللہ سن لے جو بنا عقیدہ ہے تعظیم رسول نہیں کرتے وہ تو آدم شفیع اللہ تھے یہ تو امام الانبیاء ہے یہ تو فخر رسول اللہ ہے یہ تو جانے عاشقاں اگر ان کی تعظیم ذرا برابر بھی تمہارے اندر نہیں رہی تو اللہ تمہیں جہنم میں ڈال کیا بات ہے سبحان اللہ تکبیر نعرہ رسالہ رسول اللہ سرکار قیامت زندہ باد سبحان اللہ تہذیب عبادت ہے سرا پائے محمد تسلیم کی خوشبو چمن آرائے سبحان اللہ تہذیب عبادت ہے سرا پائے محمد سبحان اللہ تسلیم کی خوشبو چمن آرائے محمد
تسلیم خدا تمنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم منشا جو خدا کا وہی منشا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہاں ہاں منشا جو خدا کا وہی منشا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس دل میں ہے اللہ وہی رہتے ہیں وہ بھی طلب کے بولو یا سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں جس دل میں ہے اللہ وہی رہتے ہیں وہ بھی کہتا ہے جو اللہ وہی کہتے ہیں وہ بھی سبحان اللہ سبحان اللہ کی اطاعت ہے محمد کی اطاعت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جنت کی تیاریاں بیٹھے ہو نا سبحان اللہ خوراک کیوں نہیں لے گئے سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ جنت میں بیٹھے ہو میلاد میں آیا کرو بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو میلاد میں آتے ہیں بے شک میلاد میں آنے سے گناہوں کی بخشش ہوتی ہے سبحان اللہ اور جنت کا پروانہ ملتا ہے سبحان اللہ وہ کم نصیب ہیں لوگ جو اپنے بستروں پہ آرام کرتے ہیں کیا بات خوش نصیب ہیں جو محفل میلاد میں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کی اطاعت محمد کی اطاعت قرآن کی دعوت ہے محمد کی ہی دعوت سبحان اللہ سبحان اللہ ارے ہے جتنا کوئی خاموش نہیں رہے گا ہے جتنا سمجھ اتنا ہی اس حد کو سمجھ لے اللہ کو سمجھنا ہے محمد کو سمجھنا اللہ کیا ہے جس نے بتایا وہ محمد سبحان اللہ آپ کے ذوق کے حساب سے شاعری کر رہا ہوں تو آپ کم سے کم ہونٹوں سے داد دیجیے اللہ کیا ہے جس نے بتایا وہ محمد قرآن سے پیغام جو لایا وہ محمد سبحان اللہ سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو سینے سے لگایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہاں جس نے بشریت کو سجایا محمد بولے سبحان اللہ جس نے بشریت کو سجایا محمد وہ علم معظم وہ طبیعت محمد قرآن یوگا گفتار محمد سبحان اللہ قرآن عمل منزل کردار محمد سبحان اللہ لاکھ